अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली और मैं हूं सलमान फैज़। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको कुरान पाक के मुख्तलिफ़ किस्म के कोर्सेज़ जो हैं वो मिल रहे हैं, जिसमें आसान कुरान कोर्स लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा और आसान ग्रामर कोर्स हमारी लाइव ज़ूम क्लासेस जो हैं वो पेश ऑलरेडी की जा रही हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की हमने प्लेलिस्ट बना दी हैं, जिसमें हम कुरान पाक के अल्फाज़ की पहचान और अल्फाज़ के मायने जो हैं वो हम याद कर रहे हैं। तो आज हम एक आपके पास जो और प्लेलिस्ट हमने मुतारिफ़ करवाई है, वो तजवीदुल कुरान की है। इस तजवीदुल कुरान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैं आपको इसकी तारुफ़ी वीडियो में बयान कर चुका हूँ कि इसकी अफ़ादियत जो है वो बहुत ज़्यादा है और हम लोग जो हैं वो अगर इस कुरान पाक को खूबसूरती के साथ पढ़ेंगे तो ये एक बहुत बड़ा सवाब जो है वो हम हासिल कर सकते हैं और हम अल्लाह ताला से एक बेहतरीन ताल्लुक जो है वो बना सकते हैं। तो हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आप में से जो लोग हमारे साथ नए शामिल हुए हैं, उनसे मैं गुज़ारिश करूँगा कि वो हमारी इस प्लेलिस्ट को तजवीद की शुरू से देखना शुरू करें, ताकि आपको तमाम के तमाम जो तजवीद के लेसन्स हैं, आपको उनके बारे में पता चल सके और आपको सीखने का भरपूर मौका मिल सके। आप तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तजवीदुल कुरान का कोर्स जो है वो जारी है और आप में से वो लोग जो हमारे साथ नए हैं, तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट होगी कि वो लोग जो हैं वो हमारे तमाम पुराने लेक्चर्स जो हैं वो अवेलेबल हैं और आप तजवीदुल कुरान की प्लेलिस्ट से तमाम पुराने लेसन्स जो हैं उनको ज़रूर देख लें। इसके अलावा हमारे इस चैनल पे आसान कुरान कोर्स जो है वो भी हो रहा है और लाइव जूम पे क्लास होती है। सूरह फातिहा से भी आपको आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी और जूम की जो है वो भी आपको सूरह बकरा के इख्तिताम से आपको वो पूरी की पूरी प्लेलिस्ट जो है वो अवेलेबल है। तो हम अपनी आज के तजवीद की क्लास का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम अपने तमाम के तमाम जो हमारे लेसन्स हैं, बेसिकली हमारे टोटल जो हैं वो 21 के करीब लेसन्स हैं। मैं इस वक्त एक एक लेसन्स जो है इनको आपके सामने रखता जाऊंगा और हम थोड़ा सा आज का जो सेशन है उसको इंटरेक्टिव सेशन जो है वो बनाएंगे और इसमें अगर हम आपके किसी भी लेसन के हवाले से कोई क्वेश्चन होंगे तो हम उसके ऊपर डिस्कशन जो है वो करेंगे, ताकि हमारे रूल्स जो हैं वो तैयार हो जाएं। अगर टाइम बच जाता है तो फिर हम प्रैक्टिस की तरफ भी चले जाएंगे। सबसे पहले हमने ये देखा था, पहला लेसन जो था वो हरूफ मुफरिदात का था। हमने इसमें चंद उसूल जो है उनको पढ़ लिया था। उन उसूलों में हमने ये देख लिया था कि टोटल 29 लेटर्स हैं। उन 29 में से 7 लेटर्स जो हैं उनको हमेशा पुर पढ़ते हैं और बाकी लेटर्स जो हैं वो बारीक पढ़ते हैं, जिनमें से 3 लेटर्स ऐसे हैं, लाम, रा और अलिफ, जो कभी पुर पढ़े जाते हैं और कभी बारीक पढ़े जाते हैं। उनके लिए हमने तफहीम और तरकीब का जो हमारा लेसन है वो पूरा का पूरा एक अलग से हमने लेसन जो है वो लास्ट टाइम भी उसको डिस्कस किया था। आप लोगों का इस लेसन के हवाले से कोई क्वेश्चन है? अगर अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है। हम आगे चलते हैं। इसके बाद हमने हरकत जो हैं उनको देख लिया था। हरकत में हमने देखा था कि हमारे पास जो है वो ज़बर, ज़ेर और पेश जो हैं, जिसको अरबिक में फतह, अरबिक ग्रामर में फतह, ज़ेर और दमा जो है वो कहा जाता है। इनको बेसिकली हम हरकत कहते हैं। और इसके अलावा जो है फतहा फतहा कसरा जी, फतह, कसरा और दमा। जमा। फतह जो है वो ज़बर को कहते हैं और कसरा जो है वो ज़ेर को कहते हैं और दमा जो है वो पेश को कहते हैं। एक चीज़ हमने इसमें और देखी थी कि अलिफ जो है, अगर इसके ऊपर कोई हरकत आ जाएगी तो अलिफ जो है इसको हम हमजा प्रोनाउंस करेंगे और हमजा की इसकी जो मखरज है वो हमजा का मखरज जो है वो निकाला जाएगा। इसके बाद अगले जो लेसन हैं इनमें हमने तनवीन को देख लिया था। ये हम सबको मालूम है कि दो जेर दो पेश जो है इनको और दो जबर जो है इसको तनवीन कहा जाता है और इसकी नून की जो है वो साउंड निकलती है। इसकी हम एग्जाम्पल जो है वो देख चुके हैं। लेटर्स ऑफ मदा जो है वो हमें पहचान हो चुके हैं। लेटर ऑफ मदर जो है इसके हवाले से आप में से किसी को भी कोई इशू है तो वो पहले मेरे साथ डिस्कस कर लें। हमने इसमें यही देखा था कि बेसिकली 3 अल्फाज जो हैं, 3 हरूफ जो हैं, या मदा, वाओ और अलिफ जो हैं वो बेसिकली हरूफ मद्दात में आ जाते हैं। या मद्दा कैसे बनता है कि जब भी या साकिन से पहले अगर जेर आ जाएगी तो उसको हम या मदा करेंगे, वाओ साकिन से पहले अगर पेश आ जाएगी तो उसको हम वाओ मदा करेंगे और अलिफ से पहले अगर जबर आ जाएगा तो उसको हमने अलिफ मदा करना है। ये उसूल हमने देख लिए थे सारे के सारे।
اس میں کسی کو آپ میں سے کوئی کویشچن ہو یا کوئی چیز کنفیوز کر رہی ہو؟ الحمدللہ کلیئر ہے. ان جو ہیں یہ بیسکلی دو ہیں، ان کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں آلریڈی کہ واو ساکن سے پہلے اگر زبر آ جائے اور یا ساکن سے پہلے اگر زبر آ جائے تو یہ لیٹر آف لین کہلاتے ہیں، اور لین لیٹر جو ہیں ان کو ہمیشہ نرمی کے ساتھ جو ہے اس کی ادائیگی کی جاتی ہے معروف طریقے سے، اس کو دراز نہیں کیا جاتا. اس کے بعد ہم نے کھڑی حرکات کو دیکھ لیا تھا کہ کھڑی حرکات جو ہیں جس میں الٹا پیش اور کھڑا زبر اور کھڑی زیر جو ہے ان کو کم از کم 2 حرکات کے برابر جو ہے وہ ہم نے پڑھنا ہے، یا 1 الف کے برابر اس کو پڑھیں گے. اور اسی طرح سے یہ جو ہمارے ایک مد کے برابر یہ الف مدہ کے قائم مقام ہے. یہاں تک کوئی کویشچن ہو آپ لوگوں کا؟ الحمدللہ. یہ ہم نے سیم ساؤنڈ کے لیٹرز جو ہیں یہ دیکھ چکے ہیں. ہم یہ سیم ساؤنڈ کے جو لیٹرز ہیں ان کا جو مخارج جو ہیں ان کے لیے ہمیں پریکٹس کرنی ہے. ہمارا جو مخارج والا لیسن تھا جس میں مولانا صاحب نے تقریباً تمام حروف جو ہیں ان کو کور کر لیا تھا، تو اس کی اگر آپ بار بار پریکٹس کریں گے اور ان مخارج جو ہیں ان کو انڈرسٹینڈ کریں گے تو آپ کے لیے زیادہ مناسب رہے گا. یہ تمام کے تمام حروف ہیں جو کہ ہم نے تقریباً ٹوٹل 16 لیٹرز ہیں جن کی آواز جو ہے وہ آپس میں ملتی جلتی ہے. یہ بیسکلی آسان سے ہی لیسن تھا جس میں ہم صرف جو ہے وہ ہجے جو ہے وہ کرنا ہم سیکھتے ہیں، اور آپ سب کو یہ تو معلوم ہی ہے کہ ہجے کیسے کیے جاتے ہیں. اس کے بعد ہمارا جو اگلا لیسن تھا وہ سکون اور جزم کا تھا. یہ بھی آپ سب کو معلوم ہے کہ دال نما علامت جو ہے اس کو سکون کہتے ہیں، اور یہ علامت جب آ جاتی ہے تو اس کے میں ہم جو ہے وہ جو ہمارا پچھلا متحرکہ لیٹر ہے اس سے اگلے لیٹر کو ملا کر ہم اس کو پڑھتے ہیں. یہاں پہ اس میں ہم نے حروف قلقلہ جو ہیں ان کو بھی دیکھ لیا تھا کہ بیسکلی یہ 5 لیٹرز ہیں، اور اس کے لیے ہم نے ورڈ یوز کیا تھا کتبو جد دن. کتبو جد دن، اور اس کا اصول کیا تھا کہ ہم نے اس کو جو ہے اس میں تھوڑی سی ایکو جنریٹ کرنی ہے، اور جماؤ کے ساتھ جو ہے ان کی ادائیگی ہوگی اور تھوڑی سی ان کو جنبش دینی ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ خاص طور پہ اگر کسی بھی حروف قلقلہ میں اگر جزم جو ہے وہ آ جاتی ہے تو اس کو خاص جماؤ کے ساتھ جو ہے اس کی ادائیگی کی جائے گی. اس کے حوالے سے کوئی چیز آپ لوگ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں حروف قلقلہ کے حوالے سے؟ یعنی کہ when the letters of قلقلہ are ساکنہ قلقلہ should be more clear. الحمدللہ. یہ سارے لیسنز ہم دیکھ چکے ہیں. اظہار اور اخفا جو ہے اس کو ہم بہت ڈیٹیل میں ڈسکس کر چکے ہیں. آپ کا اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ بھی ہو چکا ہے. اس میں کسی کی کوئی کنفیوژن ہو تو ایک دفعہ پوچھ لیں آپ، ہم پھر اگلے لیسن پہ چلتے ہیں. آپ میں سے تمام لوگ جو ہے وہ تھوڑا سا ایکٹیولی اگر پارٹیسپیٹ کر لیں کیونکہ نو یہی چیزیں کوشچن نو ڈاؤٹس. ماشاء اللہ. جی سسٹر عظمیٰ آپ نے کچھ پوچھنا ہے؟ مائک اوپن کیا. سر وہ جو مشق ہم کرتے ہیں نا جس میں ہر ورڈ کو الگ الگ ڈسکرائب کرنا ہوتا ہے، اس میں تھوڑی سی مجھے مطلب پریکٹس نہیں ہے، اس میں نا کنفیوژن ہو جاتی ہے کہیں نہ کہیں، تو اس کو تھوڑا سا ہم کر لیتے ہیں. آلرائٹ. آپ اگر میں اس وقت یہ میں نے آپ کے سامنے ایک سمجھ لیں مشق آ گیا جی تو اگر پڑھنا اس کو شروع کریں اس کے اصول. اس میں جو ہے جیسے یہ ورڈ ہے من جو ان، جی اب اس میں جو ہے نون جو ہے وہ ساکن ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اور یہ حروف حلقی میں سے آئے گا کہ جیم نہیں سے جیم پہلے جو ہے نہیں، تسجد جیم جو ہے یاد وہ کریں اخفا ہے. جی اخفا ہے، حروف جی اخفا. حروف اخفا. اور آئین جو ہے وہ اس میں تنوین ہے نا، 2 زیر ہے جی. آئین. اب جب یہ حروف اخفا نون ساکن کے بعد آ جائے تو اصول کیا بنا؟ بس یہ مجھے نا تھوڑی سی ڈیٹیلس لگ رہی ہے انہیں قاعدہ صحیح سے سمجھ میں نہیں آیا، پرابلم یہ ہے شاید. ابھی نون ہم ساکن پریکٹس اور کرتے تنوین کے بعد. جی. اس کا بہت آسان سا قاعدہ ہے. ایک چیز ذہن میں رکھ لیجیے گا کہ یہ جو قاعدہ ہے یہ نون ساکن اور تنوین کا قاعدہ ہے. اچھا تنوین آئے گی یا نون ساکن آئے گا تو ہم نے اس کے بعد دیکھنا ہے کہ یہاں پہ اس کے بعد جو ہے کون سا حرف جو ہے وہ موجود ہے. اب ہم نے یہ دیکھ لیا کہ یہاں پہ پہلے حرف میں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جیم ہے، اور جیم جو ہے وہ حروف اخفا میں سے ہے. اخفا میں سے. جی. اب ہم کیا کریں گے جب اخفا ہوگا تو نام سے ہی ظاہر ہو گیا کہ اس کو نون کو ہم چھپائیں گے اور غنہ کریں گے. صحیح. اظہار کرتے تو اس میں ہم حروف اس کو حلقی یاد ظاہر کرتے ہیں. جیسے آپ اگر یہ ورڈ جو ہے جو گرین کلر میں یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے تو نون جی ساکن ہے، اس کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ رہا ہے. صحیح. تو یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کا یہاں اظہار ہو رہا اظہار. ہے. جی. تو اس میں اب اظہار نون کیسے کو کریں گے؟ نون کو اظہار کر کے پڑھیں گے نا.
کریں ذرا ایک ون دفعہ نون پڑھیے کی آپ، आवाज को जाहिर करेंगे. जी ज़ाहिर करिए वन ایک دفعہ हर پڑھیے. ون. वन हर اچھا اب اس میں آپ نے ایک چیز اور ذہن میں رکھنی ہے کہ دیکھیں जी را ساکن سے پہلے زبر آئے گا تو را کو پر پڑھیں گے، मोटा पढ़ना है जी موٹا पुर پڑھا पढ़ना ہے. है آپ نے تھوڑا سا باریک پڑھا ہے अच्छा वन हर جی، اس کو موٹا کریں گے ون ہر. मोटा कर वन हर جی सही اب جو پہلا ورڈ تھا نون ساکن کے इसको بعد हम جیم آ पढ़ेंगे گئی ہے. जी तो جی इसको پڑھیے. हम इख्फा करेंगे और मिन जू इन इस तरह पढ़ेंगे ना جی اسی नून طرح को پڑھیں گے. गुन्ना करिए اور اس میں ساتھ ہی آپ جب اصول بتا رہی ہوں گے تو اب آپ یہ जी کہیں گے کہ نون ساکن کے بعد جیم ہے تو ہم اس کو اخوا کریں گے، اور جیم کے بعد واؤ ساکن ہے، اور واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے. جب واؤ ساکن سے پہلے پیش ہو گیا تو یہ واؤ مدہ بن گیا. वाव मद्दा बन गया जी جی اور عین کے نیچے تنوین ہے تو یہ نون کی ساؤنڈ ڈالے گا. सही अब नून को हम इख्फा करेंगे اگلا ورڈ پڑھیے گا. نہیں मिन یہاں پہ تو اخوا کا بھی ایک ہی ورڈ लखा हुआ ہے نا. जी मिन जू मिन ابھی تو مین جو हाँ ان मिन ہم کر کے जू پڑھیں گے. इन جی اگلا پڑھیں. मिन दूनिकुम اصول بتائیے. नून की इसमें नून जो है वो इख्फा करेंगे क्योंकि दाल आ रहा है दाल जो है वो हमारा इख्फा का वर्ड है ठीक ٹھیک ہے और वाव से पहले जो है वो पेश है तो ये वाव मद्दा हो गया ٹھیک है सही है सर और नून جی के صحیح. नीचे जेर है तो हम नून को बारीक पढ़ेंगे वाव मद्दा के बाद नून के नीचे जेर है तो नून को बारीक पढ़ेंगे نون جو ہے وہ باریک ہی پڑھا جاتا ہے، اس کا مطلب صرف اس کا तेल اظہار की ہوتا वजह ہے से یا غنہ ہوتا ہے، اس کو موٹا نہیں پڑھتے. जी जेर की वजह اس से बारीक पढ़ा जाता है ना सर جی مطلب نون جو ہے وہ ویسے بھی مطلب ان دونی کم، اور हम्म یہاں پہ میم ساکن آ گیا. تو جب जी قرآن پاک میں ہم نے ابھی میم ساکن کے اصول ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن آگے ہمیں ابھی معلوم نہیں ہے کیا ورڈ ہے، हम्म हम्म وہ اس کے مطابق اس کی ساؤنڈ جو ہے وہ پھر بنے گی. सही جی ये اس کے काफी بعد آپ मतलब क्लियर हुआ है मतलब ये चीज थोड़ी सी ना ٹھیک ہے. ये मैं थोड़ा सा डाउट हो जाता है मुझे पता नहीं क्यों نہیں نہیں، یہ آپ پریکٹس انشاءاللہ کریں گے، اور پریکٹس سے ہی یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کلیئر ہوں گی. जी बिल्कुल یہ آپ ورڈ سیکنڈ لائن کی طرف پڑھیں. इसमें भी यही है कि सेकंड लाइन में इख्फा करेंगे नून का क्योंकि सीन आ रहा है ना नून جی साकिन के बाद जो है वो सीन जबर सा आ रहा है तो सीन जबर सा जबर के वर्ड जो है वो पुर पढ़ते हैं और फा के नीचे जेर है और उसको हम बारीक पढ़ेंगे फा को तो ये पढ़ेंगे मन सफीहा ٹھیک ہے. ठीक है नून का गुन्ना करेंगे और मन सफीहा اب یہ गुन्ना ورڈ नहीं پڑھیے گا. इख्फा. اخفا کریں گے، जी مطلب اخفا میں غنہ ہی नून کیا को جاتا जी गुन्ना किया जाता है اخفا کا بھی غنہ ہی کہلاتا ہے، یہ اخفا کا غنہ کہلاتا ہے. اخفا کے غنے میں ہم نون ساکن کی آواز کو چھپاتے ہیں. जी नाक में छुपा कर पढ़ेगा इसको جی ना ہے یہ اس کی غنے کی قسم ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی ہم آواز کو نون ساکن کی آواز کو چھپاتے ہیں. اور जी وہ جو دوسرا غنہ ہوتا ہے نون مشدد کا میم مشدد کا، اس میں ہمیں مطلب نون کی آواز کو چھپانا نہیں ہوتا، ہوتے دونوں غنے، لیکن اس میں کیا ہے اخفا میں کہ ہم اس کے غنے کو تھوڑا سا چھپاتے ہیں. जी और بالکل ایسے उसमें ہی. जो है नून साकिन या तनवीन के बाद अगर कोई वर्ड आए तो उसको इस तरह करना होता है उसमें कुछ جی इदगाम होता है جی वो गुन्ना وہ के साथ ادغام इदगाम ہوتا होता है जी میں آپ کو جی ادغام سمجھانے میں بھی غنہ ہوتا ہے. غنے کی کئی یہ میں قسمیں ہیں نا، غنے یہ ساری یہ غنے کی رول جو ہے قسمیں ہیں. قاعدے کا، जी آپ اس وقت نمبر 2 میں دیکھیے کہ اخوا کا رول ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو بھی کلیئر ہو جائے کہ if any اخوا letter comes after a noon sakina or tanween then اخوا will be done, that is غنہ which means nasalization will be done when pronouncing such a noon sakina and tanween. There are 15 اخوا letters and they are، یہ تمام کے تمام یہاں پر لکھے ہوئے ہیں جس کو ہم نے یاد کرنے کے لیے जी تسجد، زال، زے، سین، شین، صاد، داد त्वाज اور वा تزف. جی जी توضافے کے ساتھ تزفق، اس मैं طرح भी سے میں نے सब में یاد کرنے کے डिस्क्रिप्शन डिफरेंस होंगे दैट्स व्हाई. لیے. تو یہاں پہ اس جو قاعدہ ہے اس قاعدے میں اس اخوا کی یہ میننگ ہی غنہ ہے. जी تو جس طرح سے آپ تشدد کی بات کر رہی ہیں کہ وہ بھی غنہ ہی کی قسم ہے.
ٹھیک ہے لیکن اس میں جو ہے نا سر ملا کے پڑھتے ہیں دوسرے لفظ کو نہیں غنہ کے گننا ساتھ. میں ناک میں لکھ جاتے ہیں نا، ناک کے جر میں آواز. جی جی ناک کے بانسے سے نا ایسا کچھ ہے نا. ایسا ہی ہے. جر جر یعنی جر. جی میں آپ کے سامنے یہ اس وقت تجدید کا جو ہے وہ رول آ گیا. ٹھیک ہے، اس میں آپ یہ دیکھیے گا کہ غنہ should always be done whilst pronouncing noon mushaddida and mim mushaddida, and ghunna means taking the sound into the nose, that is nasalization. The duration of ghunna should be equal to 1 alif, یعنی کہ تقریباً آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو ہم ایک مدہ کے تک جو ہے وہ لے کر جائیں گے. تو آپ جس طرح سے یہ بات کہہ رہی تھی کہ غنہ خالی تشدید میں ہوتا ہے، تو ایسا نہیں ہے، وہاں پر اخفا میں بھی غنہ ہی ہوگا. ٹھیک ہے. جی اوکے. اس کے بعد ہم جو ہے یہ اگلا جو لیسن تھا اس پر آ جاتے ہیں. ادغام اور اقلاب کا تھا. جی ادغام میں ہم نے حروف یرملون جو ہیں ان کو پڑھا تھا کہ جب بھی نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی بھی لفظ آئے گا تو ہم ادغام کریں گے. اور ان 6 الفاظ میں سے لام اور را جو ہے اگر وہ آ جائیں گے تو یہ جو ہیں یہ وداؤٹ غنہ ہوں گے. اور باقی جو 4 لیٹرز ہیں جن میں نون لام میم را نون لام میم اور یا جو ہے یہ اور واؤ بھی تو نا سر. جی نون واو لام میم اور حروف یا یرملون. جی حروف یرملون میں سے ان کے لام اور را جو ہے اس کو غنہ نہیں کریں گے، باقی 4 کو غنہ کریں گے. غنہ کریں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے اقلاب کا ایک ہی ورڈ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے با بعد اگر با آ جائے گا تو ہم اس کو تبدیل کر دیں گے میم کی ساؤنڈ سے. صحیح. اس کے ہم آگے میں پریکٹس جو ہے وہ آپ کے سامنے لے آتا ہوں. اب آپ اس کو تھوڑا سا اگر دیکھ لیں اور اس کو پڑھ لیں. جی جی یہاں پہ کوئی بھی کویشچن ہے؟ کیونکہ ہم بس آج اس کو کیونکہ مولانا صاحب نے مجھے میسج کیا تھا کہ آپ آج پرانی دعائی کرا لیں، صحیح. کیونکہ ہماری بالکل لیسنس جو ہیں وہ تقریباً کمپلیٹ ہونے والے ہیں اور 21 ہی شاید لیسن رہ گیا اور تھوڑا سا 20 کا کچھ حصہ جو ہے وہ ہم نے ریپیٹ کرنا تھا. تو ہو سکتا ہے وہ کل وہ کمپلیٹ کروا دیں. تو اس کے بعد پھر ہم سیدھے جو ہے ہم قرآن پاک پہ شفٹ ہو جائیں گے. وہاں سے پھر ہم ایک ایک آیت جو ہے وہ پڑھنا شروع کریں گے. ٹھیک ہے. تو اس میں جو ہے مم با دی یہ پڑھا جائے گا سرانا. جی با کی یہ آواز ریڈ کو کلر میم میں ملا دیں. جی یہ جو چھوٹا سا میم دکھتا ہے اس میں ملا دیں. میم جو ہے اچھا یہ لگا سر ہوگا. من سر وہ بعد. جو نون ایک چھوٹا سا لکھا ہوا ہوتا ہے. جی میم چھوٹا سا یہاں پہ جو ہمارے مصحف جو بر جی صغیر میں موجود ہیں ان میں لگا جی ہوتا ہے، لیکن جو عرب میں ہیں ان لوگوں کو کیونکہ آلریڈی اس اصول کا پتہ ہے تو ان میں نہیں ہوتا. نہیں. اچھا سر ایک چھوٹا سا نون بھی لکھا ہوا ہوتا ہے وہ چیز بھی بتائیے سر نے. وہ ابھی آگے بتانی ہے، یہ جو اچھا لاسٹ لیکچر ہے ہمارا. جی جی جی. اس میں بھی تھوڑی سی کہیں کہیں مجھے کنفیوژن آتی ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کو ہمیں ظاہر نہیں کرنا اور کچھ کہتے ہیں کرنا. جیسے اذان کے بعد کی جو دعا ہے اس میں آتی ہے وہ نا نون کافی جگہ. اچھا یہ جو میں کرسر موو کر رہا ہوں اس کو جی آپ باقی لوگ بھی ذرا پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں اور یہ ایک ذرا اس کو پڑھ لیں. خلق نعیدہ. اس کو بتائیے، اس کو اصول پہلے بتائیے. اس میں سر خا کو ہم پہ جبر ہے فا جو ہے حروف مستعلیہ ہے اور مستعلیہ ہے. قاف جو ہے وہ بھی حروف مستعلیہ، تو اس کو پور پڑھیں گے. جی قاف کے نیچے جو ہے وہ تنوین آ تو گیا. تنوین آ گئی اب دو زیر آ گئے. جب تنوین آ جاتی ہے یا نون ساکن آ جاتا ہے تو اگلے لفظ کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ کون سا لفظ ہے. تو یہ کون سا لفظ ہے؟ نون جو ہے گننا حروف ہوگا. نون نہیں، یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا. یہاں پہ پیش ہے یہ نا غنہ نون کے ہوگا اوپر. لیکن ساتھ میں ادغام ہوگا. جی کون سا ورڈ ادغام. پڑھ رہے ہیں آپ؟ یہ میں خلق یہ خلق اچھا فرق نہیں. جی جی اس میں کرسر اس ادغام پہ ہوگا رکھا ہوا. کیونکہ حروف یرملون آ گیا نا نون. جی آگے حروف یرملون آ گیا جی اور نون ہے. جیسے ہم نے کہا تھا کہ صرف لام اور را اگر آ جاتے ہیں حروف تو پھر یرملون. ہم اس کو غنہ نہیں کریں گے، نہیں کریں گے. خالی ہم ادغام کریں گے. جیسے میں ابھی آپ کے سامنے یہ جو سیکنڈ ورڈ ہے جس پہ کرسر موو جی کر رہا ہے تو نون ساکن کے بعد را آ گیا ہے. ہاں تو وہ ہوگا ادغام بلا غنہ. ادغام بلا غنہ ہوگا بلا لام غنہ. اور را میں. بلا غنہ بلا ہوگا. غنہ. اور یہاں پہ جو ادغام تھا نون کی وجہ سے وہ غنہ کے ہاں ساتھ ہوگا.
यहाँ माल गुन्ना है। जी, अब इस उसूल में आप में से किसी को भी कोई कंफ्यूजन है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर अजीज आप बताइए। नहीं नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं। जज़ाकल्लाह। सर कोई क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। ठीक है, तो अब हमारी ये लेसन्स जो है सारे के सारे मेरे ख्याल में क्लियर हो गए हैं। केसेस ऑफ मीम साकिना जो है हम इनको बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके थे ऑलरेडी। सिर्फ एक दफ़ा मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। मीम साकिना के 3 केसेस थे। इसमें एक इदगाम शफवी था, इख्फाई शफवी था और इजहार शफवी था। ये केस बहुत आसान केस है। इसमें हमने सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि मीम साकिन जो है उसके बाद पहली बात यह है कि जो शफवी है वो शफवी इसलिए वर्ड नाम दिया जा रहा है क्योंकि ये मीम जो है ये हरूफ शफवी या शफविया में से है, यानी कि होंठों से ये वर्ड जो है ये अदा होता है, इसलिए हमने इसके साथ शफवी का वर्ड लगाया। इदगाम में क्या करेंगे, मिला देंगे। इख्फा में क्या करेंगे, हम उसको गुन्ना कर लेंगे। और इजहार में क्या करेंगे कि हम उसको खुलकर उसका इजहार करेंगे। उसूल क्या था, इदगाम शफवी में क्या होगा कि मीम साकिन के बाद मीम आ जाए, और इख्फाई शफवी में क्या होगा कि मीम साकिन के बाद हर्फ बा आ जाए। जी, जब बा आ जाएगा तो हम उसका इख्फा कर देंगे। जैसे हम अब आप ये देखिए, ये जो रेड कलर में यहाँ पे लिखे हुए हैं इसमें क्या हो रहा है, इख्फाई शफवी हो रहा है, मीम साकिन के बाद बा आ रहा है। और ये जो ग्रीन कलर में है आप ये देखेंगे कि ये इदगाम शफवी हो रहा है कि मीम साकिन के बाद मीम आ रहा है। फिर जहां जहां पर मीम आ रहा है तो वहां पर हम इसको मिलाते जा रहे हैं, यानी कि एक मीम की साउंड जो है वो अदा हो रही है और वो मिक्स कर रहे हैं उसको। सही। और इजहार शफवी में क्या था कि मीम मीम साकिन के बाद साकिन इन दो हरूफ के अलावा कोई भी हर्फ आ जाएगा तो हम उसका मुकम्मल इजहार करेंगे, यानी कि उसमें हम उसको छुपाएंगे नहीं या मिलाएंगे नहीं और गुन्ना नहीं गुन्ना नहीं। करेंगे। अब यहाँ पे आप देखिए कि मीम साकिन के बाद हर्फ दौ आ गया है, तो अम दौ इस तरह से खड़ी हरकत है, तो इसको जी थोड़ा दराज कर देंगे। इसमें किसी का कोई क्वेश्चन है या कोई कंफ्यूजन है तो बता दें। और सामने अल्हम्दुलिल्लाह। ये वाला जो लेसन था तफहीम और तरकीब का, वैसे तो हमने इसको बहुत डिटेल में पढ़ लिया था, तो इसमें आप में से कितने लोग हैं जिनको अभी भी कंफ्यूजन, आप बता दीजिए। तफहीम जी तफहीम बताइए। हम कहेंगे कि अल्फाज को मोटा करना, और तरकीब जो है वो अल्फाज को बारीक करना। ठीक है, ठीक है। और इसमें लाम, अलिफ और रा 3 ऐसे हुर्फ हैं जो कंडीशनल कभी मोटे और कभी बारीक पढ़े जाते हैं। जिसमें अलिफ जो है, अलिफ से पहले अगर ज़बर हो और मतलब इसमें जलाला हो तो हम उसका लाम जो है मोटा पढ़ते हैं। ठीक है, और अगर इसमें जलाला से पहले ज़ेर हो तो हम फिर उस लाम को बारीक पढ़ते हैं। सही। और लाम का जो है कायदा ये है कि जैसे इसमें भी इसमें जलाला में जो होगा तो लाम ज़बर और पेश की सूरत में मोटा पढ़ा जाएगा, और ज़ेर की सूरत में इसमें जलाला में लाम जो है वो बारीक पढ़ा जाएगा। ठीक है, और बाकी सारी सूरतों में इसको बारीक ही पढ़ेंगे। बारीक पढ़ेंगे। और रा का भी यही है कि कंडीशनल है कि रा भी कभी मोटा पढ़ा जाता है, कभी बारीक पढ़ा जाता है। तो ज़बर, पेश और 2 ज़बर और 2 पेश की सूरत में रा मोटा पढ़ा जाएगा। ठीक है, और अगर रा साकिन से पहले ज़बर हो तो भी रा मोटा पढ़ा जाएगा। और ठीक, अगर रा साकिन है और क़ब्ल साकिन तो उससे पहले वाला वर्ड भी हम देखेंगे, अगर उस पर ज़बर है तो उस सूरत में भी रा जो है वो मोटा पढ़ा जाएगा। और रा के से अगर जैसे कसरा है, ज़ेर है, तो उस सूरत में रा बारीक पढ़ी जाएगी। और तनवीन में भी 2 ज़ेर की तनवीन में भी रा बारीक पढ़ी जाएगी। और अगर या साकिन से पहले सॉरी रा को हम जब साकिन करते हैं और उससे पहले अगर या आ रही है तो फिर उस सूरत में भी रा बारीक पढ़ी जाएगी। या साकिना, जी, या यानी कि रा साकिना। साकिन से पहले अगर या साकिन आ जाएगा हाँ, तो उसको तो भी हाँ, हम। या साकिन की सूरत में फिर हम नेक्स्ट वर्ड अगर फतहा है तो उसको, या पेश है तो उसको नहीं देखेंगे, सिर्फ या साकिन को देखेंगे और रा को बारीक पढ़ेंगे। और उस सूरत में रा मोटी पढ़ी जाएगी कि जब हम उसको आर्जी ज़ेर दें। ठीक, अभी आप देखिएगा जैसे लास्ट जो वर्ड है, अब इसमें जी रा जो है अगर आप यहाँ पे रुकते हैं इसका मतलब है कि ये रा साकिन हो गया जी क्योंकि जी आगे सुकून मौजूद है।
تو اس صورت میں اب پیچھے اس کے یا ساکن ہے تو یہاں پر اس کو ہم پھر باریک پڑھیں گے. جی ساکن کرنے کی صورت میں بھی ہم حرکت دیکھیں گے نا. جی جیسے ہم را کے اوپر جیسے تنوین ہے، جیسے یہ اجرن ہے، اجرن اگر ہم نے اس سے پڑھا مثلاً تو ہم را موٹی پڑھی جائے گی، اور جب ہم وہ اگر تو اس کو اصول ساکن الگ ہے نا، کر کے وہ تو ہم نے پڑھتے ہیں. پہلے پڑھ لیا کہ اگر زبر ہے، دو زبر ہیں، دو پیش ہیں، تو اس صورت میں تو موٹا ہی پڑھا جائے گا. یعنی کہ میں سے بھی والا نہیں اصول کی ایگزامپل بتا نہیں، رہا تھا. میں ساکن کا آپ کو بتا رہی تھی کہ اگر جیسے ہم اس کو ساکن پڑھتے ہیں تو پھر را جو ہے وہ حرکت ہم دیکھیں گے ادھر کی، جو حرکت ادھر کی ہوگی نا، یعنی جیم تو ساکن ہے تو ہم اس سے پہلے حرکت دیکھ لیں گے، تو اس صورت میں را پھر موٹی پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے. آج جیسے اسے ساکن ہم کریں گے نا تو اجری نہیں پڑھیں گے، اجر، را موٹی پڑھی جائے گی. پھر جیسے ہم خود ساکن کر رہے ہیں نا را کو، اس صورت وہ صورت بتا رہی ہوں میں آپ کو. ٹھیک ہے، دوبارہ آپ کے سامنے ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ را کو پر پڑھنے کی صورتیں جو ہیں وہ تقریباً 7 ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ را پر زبر یا پیش ہو. دوسری صورت یہ ہے کہ را پر دو زبر یا دو پیش ہو. تیسری صورت یہ ہے کہ را پر کھڑا زبر ہو. چوتھی صورت یہ ہے کہ را ساکن سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو بھی اس کو جو ہے وہ پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے. پانچویں صورت ہے کہ را ساکن سے پہلے اگر عارضی زیر ہو، جیسے کہ ہم نے ایگزامپل جو ہے وہ دیکھی تھی، جو ارجی کہ الف کے نیچے جو ہے وہ عارضی زیر موجود تھی. تو چند ایک حروف ایسے ہیں کہ جن میں عارضی زیر موجود ہے، تو اس میں ہم اس کو پر پڑھیں گے. اسی طرح سے را ساکن سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں ہو تو بھی اس کو پر پڑھیں گے. را ساکن سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں ہو تو بھی اس کو ہم پر پڑھیں گے. را ساکن کے بعد اگر حروف مستعلیہ آ جائے تو بھی ہم اس کو پر پڑھیں گے. تو یہ 7 اصول تھے جن کو پر پڑھنے کے ہم نے اصول پڑھے تھے، اور اس کو باریک پڑھنے کے اصول جو ہیں وہ کہ را کے نیچے زیر یا دو زیر آ جائے، اور را ساکن سے پہلے زیر جو ہے وہ زیر اصلی اگر اسی کلمے میں ہو. اگر زیر عارضی تھی تو اس کو تو ہم نے پر کر دیا تھا، لیکن اگر زیر اصلی ہے تو اس صورت میں ہم اس کو باریک پڑھیں گے. اور را ساکن سے پہلے اگر یا ساکنہ ہو تو ان سب صورتوں میں را کو باریک پڑھنا تھا. یہاں تک آپ میں سے کسی کا اگر کوئی اس پہ چلے جاتے ہیں. جیسے سر یہ ورڈ ہے ارجئی، تو اس جی کو ہم باریک پڑھیں گے، ارجئی اس طرح نا. نہیں، اس کو موٹا پڑھیں گے، یہ عارضی زیر ہے نا. شرفت آپ اس کے ارجئی ساؤنڈ نکال سکتے ہیں. سر یہ یا ساکنہ ہے نا یہاں پر، اور اس سے را پہلے ساکن سے پہلے اسی حرف میں زیر عارضی زیر آ گئی ہے نا، الف سے نیچے. ارجعی، ارجعی، جی بالکل صحیح. ارجعوا، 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 ارکعوا. یہ آپ کے سامنے عارضی زیر کی ایگزامپلس ہیں. مثال ہے جی. تو جب بھی عارضی زیر ہوگی اس کو ہم موٹا کر کے پر پڑھیں گے. جیسے یہ ہے نا رب ارحمہما. اچھا، اب یہ آپ دیکھیے را ساکن سے پہلے زیر جو ہے وہ دوسرے کلمے میں آ گئی ہے. تو اس کے لیے کیا کرنا تھا، ہم نے کیا اصول پڑھا تھا؟ را ساکن سے پہلے اگر زیر دوسرے کلمے میں ہو تو بھی ہم اس کو پر پڑھیں گے. کوئی پڑھیں گے. صحیح. رب یہاں تک ارجعوا. کوئی اور ورڈ آپ دیکھ لیں جس میں کنفیوژن ہو رہی ہو. آپ میں سے باقی لوگ بھی پلیز کائنڈلی پارٹیسپیٹ کریں تاکہ ہماری یہ جو لیسنز ہیں نا یہ ہمارے کلیئر ہو جائیں، ان کے اصول ہمیں سارے پتہ چل جائیں. صحیح سر، الحمدللہ کوئی کنفیوژن نہیں ہے. ہم اگلے لیسن کی طرف چلتے ہیں، پھر ہم کلاس کو کلوز کریں گے، ٹائم اوپر جا رہا ہے. جی. یہ ہمارا مدات کا لیسن تھا. میں نے آپ کو اس کے بارے میں بتایا تھا کہ بیسکلی مدات جو ہیں یہ ہماری 2 قسم کی بنتی ہیں. اور یہ جو 2 قسم کی مدات ہیں کس صورت میں بنیں گی کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ حمزہ جو ہے وہ اگر آ جاتا ہے اس کی بیس پہ مدات بنتی ہے، اور دوسری جو ہے وہ سکون کی بیس پہ بنتی ہیں. اور سکون جو ہے وہ عارضی بھی ہو سکتا ہے یا سکون اصلی کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، اور سکون اصلی جو ہے وہ جزم اور تشدید دونوں کی صورت میں ہو سکتا ہے. تو یہ بیسکلی 2 ہمارے پاس ٹائپس ہیں. اس کی آگے فردر جو انہوں نے بائفرکیشن کیا وہ 6 مدات بنائی ہیں. ایک مد متصل ہے اور ایک مد منفصل ہے، پھر مد لازم ہے اور مد لین لازم ہے، مد عارض اور مد لین عارض. تو یہ ساری کی ساری ایگزامپلس جو ہیں یہ ہمارے سامنے، ہم اس کو دیکھ چکے تھے. آپ میں سے کسی کو ان کے
حوالے سے ابھی بھی اگر کنفیوژن ہے تو بتائیں، پھر میں آپ کو اس کے اصول بتا دوں. یہ ہم بہت ڈیٹیل میں سارے اصول پڑھ چکے ہیں. جی سر، ہم نے ریوائز بھی کیے تھے. جی ایک کلیئر ہے آپ لوگوں کو؟ آگے چلیں، جی سر. مشق کی طرف چلے جائیں. یہ ہمارے پاس اس کے تمام مشق آگے تھی. جلدی سے میں چند ایک جیسے الفاظ تھے کہ یہاں پہ الف سے پہلے زبر آیا، الف مدہ بن گیا، اسی حرف میں ساتھ ہی حمزہ آ گیا تو یہ مد متصل بن گئی. اسی طرح سے یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ یا جو ہے بیسکلی اس کے اوپر ساکن ہے اور یہاں پہ آگے حمزہ جو ہے وہ آ رہا ہے. تو کیونکہ اس کے ساتھ یہ مل کر اس کو پڑھا جا رہا ہے تو حمزہ کی وجہ سے اس کو بھی ہم مد متصل ہی ہم نے اس کو کہا تھا. جی کیونکہ یہ جو حروف تمام مدہ کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو مد متصل. اس میں ایک چیز آپ کے ذہن میں آ سکتی ہے کہ یہاں پہ الف سے پہلے زبر تو موجود نہیں ہے، لیکن کیونکہ یہ یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ الف جب یا کے ساتھ جا کے مل رہا ہے تو اس کے ساتھ ہی حمزہ جو ہے وہ موجود ہے. تو اس حمزہ کی وجہ سے ہم اس کو، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا مدات میں دو اصول ہیں کہ ایک حمزہ آ جاتا ہے اور دوسرا جو ہے وہ سکون آ جاتا ہے، سکون اصلی یا عارضی سکون. یہاں پہ یا مدہ نہیں بن رہی، کہاں پہ؟ یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یا جو ہے وہ اس سے پہلے جو ہے وہ جیم کے نیچے زیر آ گئی ہے تو اس طرح سے کوئی حرکت نہیں ہے نا، تو جی وہ تو ہم نہیں پڑھ رہے، اور یا سے پہلے زیر آ رہی ہے جیم کے نیچے، ٹھیک ہے. تو یا مدہ بن گیا اور اس کے بعد مدہ کے بعد فوراً حمزہ آ گیا حمزہ تو یہ ہاں جی مد بالکل متصل ہو یہ آپ نے صحیح بتایا. اسی طرح سے کسی اور لفظ کو آپ دیکھ لیں. لاسٹ ٹائم کلاس میں یہ جو ہاؤلائی ہے اس کے حوالے سے تھوڑا سا اسٹوڈنٹس کو کنفیوژن تھی، وہ میں دوبارہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اب یہ دیکھیے کہ ہا جو ہے یہ بیسکلی جب ہم اس کے معنی کی طرف جاتے ہیں تو ہا جو ہے وہ کسی تھرڈ پرسن کو اشارے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کہ یہ وہ اس طرح سے. تو اب ہاں ایک الگ ورڈ ہے اور اولائی ایک الگ ورڈ ہے. تو اس میں اب آپ دو مد آتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک مد جو ہے وہ چھوٹی ہے اور دوسری مد جو ہے وہ موٹی ہے، بڑی ہے. تو یہ جو چھوٹی والی تھی یہ مد منفصل تھی اور یہ جو بڑی والی تھی یہ مد متصل تھی. مد متصل کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اسی کلمے میں، اسی آپ کے پاس ورڈ میں حمزہ، اگر مدہ کے بعد حمزہ آ جائے گا تو وہ مد متصل بن جائے گی. اور یہاں پر کھڑی حرکت جو ہے وہ ہا کے اوپر آ گئی ہے اور اس کے بعد اگلے دوسرے کلمے میں حمزہ آ گیا. دوسرے کلمے میں یہ واؤ جو ہے یہ یہاں سے دوسرا کلمہ شروع ہو رہا ہے، اس وجہ سے یہ مد منفصل بنی تھی. اسی طرح سے یہ جو آگے جو یا بنی اسرائیل، یہاں پہ ہم نے کیا دیکھا تھا کہ آگے مد متصل بھی تو اسی میں ہے نا. جی اب یہ دیکھیے کہ ہاں مد متصل بھی ہے، وہ آپ نے نہیں بتائی. وہ میں بتا دی، پہلے بتا دی تھی. پہلے بتا دیجیے. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے. اب اگلے ورڈ میں کیونکہ اس میں کنفیوژن یہ تھی کہ اسٹوڈنٹس کو یہ دو الگ الگ ورڈز نہیں، وہ ایک ہی ورڈ اس کو سمجھ رہے تھے، تو یہاں پہ مدات جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو یہ اب ہمیں کلیئر ہوگا کہ یہ بیسکلی دو ورڈ ہے. تو اگلا جو ورڈ ہے یا بنی، یہ ایک الگ ورڈ ہے، اسرائیل ایک الگ ورڈ ہے. اب آپ یہ دیکھیں یا سے پیچھے زیر آ گئی ہے تو یا سکن، اس کی وجہ سے یا مدہ بنا. اور اگلے حرف میں، اگلے ورڈ میں، اگلے کلمے میں الف کے نیچے جب زیر آئی ہے، حرکت آ گئی ہے تو یہ حمزہ میں تبدیل ہو گیا. اس وجہ سے یہاں پہ مد منفصل بنی. یعنی حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آ گیا. بس سب کے بعد حمزہ آ گیا. اور اس میں اگلا جو اسرائیل ہے اس میں الف مدہ کے بعد اسی کلمے میں حمزہ آ گیا تو یہ مد متصل بن گیا. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو اگلا ورڈ ہے جو پرپل کلر میں، اس کو ہم نے دیکھ لیا تھا کہ الف سے پہلے زبر آ گیا، الف مدہ بن گیا، اس کے بعد جو ہے وہ مشدد یا تشدید آ گئی ہے سکون اصلی کی صورت میں، اس وجہ سے یہ مدہ بن گیا. جی پڑھیے. لازم ہے جی مد اس کو لازم. ہم مد لازم بولیں گے. اس کی دو اقسام تھیں، ایک مد لازم ہے، ایک مد لین لازم ہے. تو مد لازم اور مد لین لازم، مد لین لازم کی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ بہت ہی کوئی قرآن پاک میں چند ہی مقامات ہیں جہاں پہ مد لین لازم جو ہے وہ موجود ہے. اب یہ مد لین ایک مد عارض اور مد لین عارض جو عارضی سکون کی صورت میں، جیسے یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ
یا हाँ साकिन है, लाजिम आ रही है तो यहाँ पे मदे आरिस जो है वो बनती है। तैयारी जी, इन मदाद के हवाले से अगर आपका कोई क्वेश्चन नहीं है तो फिर हम आज की मेरे ख्याल में इस क्लास को क्लोज कर लेते हैं। बाकी तो हरूफ मुक़त्तआत थे, उनके बारे में हमने सिर्फ वही ये जो मद्दात के उसूल थे कि ये जो है हमने मद्दात यहाँ पे कैसे बन रही हैं और ये सारे के सारे उसूल जो हैं वो यहाँ पर अप्लाई हो रहे हैं। जी, आप में से किसी का अगर कोई क्वेश्चन है यहाँ तक मद्दात तक तो आप पूछ लें, ताकि हमारा जो है ये चैप्टर क्लियर हो जाएगा। और लेसन नंबर 19 में हमने एक जायद अलिफ का उसूल सिर्फ देख लिया था कि जब भी ये गोल दायरा नुमा इलामत आ जाती है तो हम यहाँ पे इसको नहीं पढ़ते। एडिशनल अलिफ का लेसन है हमारा ये। ठीक है जी, मेरे ख्याल में यहाँ तक आप लोगों का जो है वो आज कोई क्वेश्चन नहीं है। इजहार नहीं, मुतलक हमने लास्ट अल्हम्दुलिल्लाह। क्लास में पढ़ लिया था, अल्हम्दुलिल्लाह जिसमें हमने ये सिर्फ 4 हरूफ हैं, जिसमें हमने देखा था कि नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून आ रहे हैं, लेकिन हम यहाँ पर इजहार कर रहे हैं। ये सिर्फ 4 हरूफ हैं, इसलिए इसको इजहार मुतलक जो है इसका नाम दिया गया था। ऑलराइट जी, मेरे ख्याल में हम इस क्लास को आज यहाँ पे क्लोज करते हैं, और कल इंशाल्लाह उम्मीद है कि मौलाना साहब होंगे तो हम अपने इन लेसन्स को जो है वो कंप्लीट कर लेंगे। मैं वैसे उन पे मैसेज करके कंफर्म भी कर लेता हूँ कि कल वो अवेलेबल होंगे या नहीं होंगे। जी ठीक है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल चूक होगी हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फरमाए। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। लाइव ज़ूम क्लासेस भी होती हैं, और आपको ग्रामर जो है आसान ग्रामर कोर्स साथ-साथ वो भी कराया जा रहा है। मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट जो है, जो सिंपल सिर्फ़ दर्स कुरान की है, वो भी बना दी है, और साथ ही साथ जो हमारा अल्फ़ाज़ का जो तर्जुमा है मिसबाहुल कुरान से रंगों के साथ, उसकी भी एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, जो कि आप देख सकते हैं। डिफरेंट आपकी जो-जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं, और गाहे-बगाहे मैं मुख्तलिफ़ इन्फॉर्मेशंस के ऊपर भी वीडियोज़ जो हैं वो मैं डालता रहता हूँ। अपनी सेशन के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, और आज जो हालत है मुसलमानों की, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर रहे जो इस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते। किताब हदायत के लिए आई थी। आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है, लेकिन हदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं, क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।